नाजिम ने फेसबुक खोली तो एक नई फ्रेंड रिक्वेस्ट देखकर चौंक उठा। नाम बेबी डॉल लिखा था और प्रोफाइल पिक्चर मेहंदी लगे हाथ थे। आमतौर पर लड़कियां इस तरह की तस्वीरें लगा लिया करती हैं। उसने वॉल चेक की, चंद रोमांटिक पोस्ट नजर आई। नाजिम के दिल में गुदगुदी सी होने लगी। कौन है ये लड़की? क्या ये मुझे जानती है? उसके दिल में तरह तरह के सवाल उभरने लगे। कहीं कोई लड़का तो नहीं जिसने फेसबुक आईडी बनाई हो? उसका दिल कह रहा था कि ये किसी लड़की ही की आईडी है। उसने बेबी डॉल की फ्रेंड रिक्वेस्ट कबूल कर ली। चंद घंटों के इंतजार के बाद बेबी डॉल की तरफ से थैंक यू का मैसेज मिला। नाजिम को अजीब सी खुशी महसूस हुई। उसने मैसेंजर पर 2-3 मैसेज किए। वो बेबी डॉल के बारे में मजीद जानना चाहता था। उसे अपने सवालात के जवाबात के लिए रात 12 बजे तक इंतजार करना पड़ा। तब बेबी डॉल ऑनलाइन हुई। ताहम बेबी डॉल ने अपने बारे में खुलकर बताने से गुरेज किया। वो पहले नाजिम के बारे में जानना चाहती थी। नाजिम ने उसे मायूस न किया और अपने बारे में बहुत कुछ बताया। उसकी सारी बातों का लुबे लुबाब ये था कि वो इंतहाई रोशन ख्याल और मुहज्जिब नौजवान है। फेसबुक फ्रेंडशिप धीरे धीरे परवान चढ़ने लगी। चंद दिनों में ही ऐसा लगने लगा था जैसे वो बरसों से गहरे दोस्त हों। सुबह गुड मॉर्निंग के मैसेज से रात गुड नाइट के मैसेज तक कई बार उनका राब्ता होता था। नाजिम ने बेबी डॉल से मजीद तस्वीरों की फरमाइश की। बेबी डॉल ने उसे मायूस न किया और मैसेंजर पर कई तस्वीरें भेज दी। उन तस्वीरों को देखकर नाजिम मुस्कुराए बगैर ना रह सका, क्योंकि सारी तस्वीरें हाथों और पांवों की थीं। बिलाशुबा वो बहुत खूबसूरत निस्वानी हाथ पांव थे, लेकिन वो उस लड़की का चेहरा ना देख पाया था। नाजिम के दिल में तरह तरह के ख्यालात आने लगे। बेबी डॉल कैसी होगी? खूबसूरत या मामूली सूरत की? तजस्सुस इस कदर था कि फौरन उसे देख लेना चाहता था, मगर बेबी डॉल उसे तड़पा रही थी और अपने जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की तस्वीरें भेज देती थी, सिवाय चेहरे के। उसने अभी तक अपना असल नाम भी नहीं बताया था। नाजिम ने शुरू में इसरार किया था। तब बेबी डॉल ने कहा था कि अगर मजीद इसरार हुआ तो दोस्ती की डोर टूट जाएगी। दोस्ती की पहली शर्त ही यही थी कि वो उसके असल नाम को जानने की कोशिश नहीं करेगा। अलबत्ता बेबी डॉल ने ये वादा जरूर किया था कि मुनासिब वक्त पर वो खुद अपना असल नाम बता देगी। नाजिम उस मुनासिब वक्त का इंतजार कर रहा था। अब नाजिम के दिल में कुछ और ख्वाहिशें भी मचलने लगी थीं। वो बेबी डॉल से कहते हुए कतरा रहा था। फिर एक दिन उसने सोचा कि अब वक्त आ गया है कि बेबी डॉल से तकाजा करे। उसका ख्याल था कि बेबी डॉल उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी है। चनाचे उसने न्यूड्स का मुतालबा कर दिया। इस बार भी उसे मायूसी ना हुई और उसे एक तस्वीर मौसूल हुई। ये क्लोजअप था। उस तस्वीर को देखकर यह अंदाजा लगाना मुश्किल था कि किसकी है, लेकिन यह अंदाजा जरूर लगाया जा सकता था कि जिसकी है वो इंतहाई खूबसूरत होगी। अभी तक उसने जितने आज़ा की तस्वीरें देखी थीं, वो सब निहायत मुतनासिब थे। तो फिर ये कैसे हो सकता था कि चेहरा बेढब हो? बेबी डॉल अभी तक चेहरा दिखाने से इनकारी थी। नाजिम उससे फोन पर बात करना चाहता था, लेकिन बेबी डॉल ने कॉल पर भी पाबंदी लगा रखी थी। उसने लिखा था कि अभी सिर्फ मैसेजिंग हो सकती है। नाजिम से अब सब्र नहीं हो रहा था। उसने मुलाकात का मुतालबा कर दिया। खिलाफे तवक्को बेबी डॉल ने आमादगी जाहिर कर दी। नाजिम की खुशी का ठिकाना ना रहा। यही तो वो चाहता था। वो सोच रहा था कि अब उसकी मेहनत का समर मिलने वाला है। रात को मिलने की प्लानिंग हो रही थी। बेबी डॉल ने लिखा कि ये मुलाकात बहुत से राज खोल देगी।
وہ اپنا چہرہ بھی دکھائے گی اور بات بھی کرے گی۔ ملاقات کے لیے ایک پارک کا انتخاب کیا گیا تھا۔ ناظم اپنی کامیابی پر بہت خوش تھا کہ بالآخر وہ بیبی ڈال کو راہ پر لے آیا ہے۔ ابھی جام لبوں تک نہیں آیا تھا، لیکن وہ بن پیے ہی جھوم رہا تھا۔ اس ملاقات کے لیے اس نے کچھ تیاریاں بھی کرنی تھیں۔ نیند اڑ گئی تھی۔ رات بھر وہ بیبی ڈال سے ملاقات کے بارے میں سوچتا رہا۔ اگلے روز صبح ہی سے تیار ہو کر وہ 12 بجنے کا انتظار کرنے لگا، کیونکہ ملاقات کا یہی وقت طے ہوا تھا۔ 11 بجے وہ پارک میں پہنچ گیا۔ وہ بیبی ڈال کو پہچاننا چاہتا تھا۔ پارک میں بہت کم لوگ تھے، ان میں چند لڑکیاں بھی تھیں، لیکن بیبی ڈال کون ہے یہ پتا کیسے چل سکتا تھا؟ وہ 1-2 لڑکیوں کے قریب بھی گیا، لیکن کوئی اندازہ نہ ہوا۔ شاید وہ ابھی پارک میں آئے ہی نہیں تھے۔ 12 بج گئے۔ وہ ایک مخصوص بینچ پر بیٹھ گیا جس کے بارے میں طے ہوا تھا۔ کئی منٹ گزر گئے، بیبی ڈال کا کچھ پتا نہ تھا۔ ایک منٹ مشکل سے گزر رہا تھا۔ ایسے میں اسے دور سے ایک لڑکی آتی دکھائی دی۔ اس لڑکی نے برقع پہنا ہوا تھا، چہرہ نقاب کے پیچھے پوشیدہ تھا۔ نہ جانے کیوں ناظم کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ لڑکی آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ پھر وہ اس کے قریب آ گئی۔ ناظم؟ اس نے سوالیہ انداز میں کہا۔ ہاں۔ اس نے فوراً پوچھا، تم بیبی ڈال ہو؟ اور کون ہو سکتی ہے؟ بیبی ڈال شاید نقاب کے پیچھے مسکرائی ہو۔ وہ اسی بینچ پر بیٹھ گئی۔ اپنے اور ناظم کے درمیان اس نے بڑا سا پرس رکھ دیا۔ ناظم نے بے تابی سے کہا، آج تو یہ پردے ہٹا دو۔ بیبی ڈال نے کہا، تھوڑا صبر تو کرو، میں آج تمہیں اپنا چہرہ ضرور دکھاؤں گی، لیکن مجھے ڈر لگتا ہے۔ ناظم نے کہا، ڈر؟ کیسا ڈر؟ بیبی ڈال نے کہا، کہیں میرے ساتھ بھی ویسا نہ ہو جیسا میری سہیلی کے ساتھ ہوا تھا۔ ناظم نے چونک کر کہا، تمہاری سہیلی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بتا دوں کیا؟ تم سنو گے؟ ہاں بتاؤ، کیوں نہیں، ضرور سنوں گا۔ اچھا میں بتاتی ہوں، سنو پھر۔ میری سہیلی کالج میں پڑھتی تھی۔ وہ روزانہ بس پر کالج جاتی تھی۔ اس نے نوٹ کیا کہ ایک لڑکا روزانہ وہاں آتا ہے اور اسے دیکھتا رہتا ہے۔ وہ تھی بھی بڑی پیاری۔ پھر ایک دن اس لڑکے نے اس سے بات کی۔ وہ لڑکا اس پر مر مٹا تھا، لیکن میری سہیلی نے اسے اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ اسے شکل ہی سے وہ لڑکا اوباش اور آوارہ لگتا تھا۔ سہیلی نے اس لڑکے کو صاف منع کر دیا کہ وہ اسے تنگ نہ کرے، مگر وہ لڑکا تو اس کے پیچھے ہی پڑ گیا۔ اب تو وہ باقاعدہ اس کا پیچھا کرنے لگا تھا۔ ایک دن موقع پا کر اس لڑکے نے راستے میں اسے چھونے کی بھی کوشش کی۔ میری سہیلی نے اسے خوب برا بھلا کہا اور دھمکی دی کہ چیخ چیخ کر لوگوں کو بتائے گی، وہ پولیس میں کمپلین کرے گی۔ اس وقت تو وہ لڑکا چلا گیا، لیکن اگلے دن میری سہیلی کی زندگی کا بدترین دن تھا۔ بس سٹاپ پر پہنچنے سے پہلے ہی اس لڑکے نے راستے میں اس کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا۔ آنکھیں تو بچ گئی، لیکن وہ بیچاری اپنے چہرے کو کھو بیٹھی۔ اس کا چہرہ جھلس گیا تھا۔ ہاسپٹل سے واپس آ کر جب اس نے آئینہ دیکھا تو ایک خوبصورت چہرے کی جگہ ایک بھیانک چہرہ تھا۔ اس دن سے آج تک وہ اپنے گمشدہ چہرے کو ڈھونڈتی ہے، لیکن وہ چہرہ اسے نہیں ملتا۔ کتنا بڑا ظلم ہے یہ۔ میں چاہتی ہوں تم اسے اس کا گمشدہ چہرہ ڈھونڈ کر دو۔ ناظم کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔
اس نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ یہاں میں کیا کر سکتا ہوں؟ پتا نہیں، لیکن میں تمہیں اس سہیلی سے ملوانا چاہتی ہوں۔ وہ بولا، ٹھیک ہے، میں اسے ملوں گا۔ ناظم نے یوں کہا جیسے وہ اس موضوع کو ختم کرنا چاہتا ہو۔ لڑکی نے نقاب ہٹا دیا۔ تو پھر ملو اس سے۔ ناظم کے سامنے تیزاب سے جھلسا ہوا ایک چہرہ تھا۔ اب سمجھے؟ وہ لڑکی میں ہوں، اور تم نے میرے چہرے پر تیزاب پھینکا تھا۔ لڑکی کا لہجہ نفرت سے بھرپور تھا۔ ناظم ایک لمحے کے لیے گڑبڑا گیا۔ وہ شاید بینچ سے اٹھ کر بھاگنے والا تھا، لیکن اسے دیر ہو چکی تھی۔ لڑکی پورا انتظام کر کے آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ ناظم کچھ سمجھ سکتا، اسے اپنے چہرے پر شدید جلن کا احساس ہوا۔ لڑکی نے اپنے پرس سے بوتل نکال کر تیزاب اس کے چہرے پر پھینک دیا تھا۔ حساب برابر کرنے کے اس شاندار موقع کو وہ کیسے ضائع کر سکتی تھی؟ جب پارک میں آئے ہوئے اکا دکا لوگ اس تک پہنچے، وہ لڑکی نہ جانے کہاں جا چکی تھی۔